کہتے ہیں مجھے انصاف چاہیے. یقین کیجئے میرے خیال میں عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ جس قتل کا قاتل نہ ملے اس کی گناہگار اس کا ذمہ وار حکمران وقت ہے, اور ہم سب حکمران وقت پر ہوئے ہیں اور کہتے ہیں مجھے انصاف چاہیے. یقین کیجئے میرے خیال میں عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ جس قتل کا قاتل نہ ملے اس کی گناہگار اس کا ذمہ وار حکمران وقت ہے, اور ہم سب حکمران وقت پر ہوئے ہیں اور کہتے ہیں مجھے انصاف چاہیے. یقین کیجئے میرے خیال میں عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ جس قتل کا قاتل نہ ملے اس کی گناہگار اس کا ذمہ وار حکمران وقت ہے, اور ہم سب حکمران وقت پر ہوئے ہیں اور کہتے ہیں مجھے انصاف چاہیے. یقین کیجئے میرے خیال میں عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ جس قتل کا قاتل نہ ملے اس کی گناہگار اس کا ذمہ وار حکمران وقت ہے, اور ہم سب حکمران وقت پر ہوئے ہیں اور کہتے ہیں مجھے انصاف چاہیے. یقین کیجئے میرے خیال میں عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ جس قتل کا قاتل نہ ملے اس کی گناہگار اس کا ذمہ وار حکمران وقت ہے, اور ہم سب حکمران وقت پر ہوئے ہیں اور کہتے ہیں مجھے انصاف چاہیے. یقین کیجئے